बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं साजिद महमूद, आपको वेलकम करता हूं अपना यूट्यूब चैनल अल महमूद कैलीग्राफ़ी में। व्यूअर्स, मामूल की तरह मैं आपके लिए बहुत बेहतरीन और ज़बरदस्त और मुफीद वीडियो उर्दू की हैंड राइटिंग और कैलीग्राफ़ी के मुतालिक लाया हूं। और ये वीडियो ख़ुसूसन उन नए हज़रात के लिए है कि जो हमारी इस चैनल और इस वीडियो पर नए हैं, उनको बहुत फ़ायदा पहुँचने वाला है और बहुत ख़ास होने वाली है ये वीडियो। पुरानों को भी इससे बहुत फ़ायदा पहुँचने वाला है। उनकी भी हैंड राइटिंग नफीस और ख़ूबसूरत बन सकती है। मज़ीद इसको इम्प्रूव कर सकते हैं इस वीडियो को देखने के साथ। नए जो हैं उनके लिए तो ये एक बेसिक चीज़ है, और ये ऐसी चीज़ है कि इसको समझे बग़ैर, इस सबक को, ऐसी चीज़ों को समझे बग़ैर ये मुमकिन ही नहीं कि आपकी उर्दू की हैंड राइटिंग और उर्दू की कैलीग्राफ़ी खूबसूरत बन जाए और आप खुश ख़त और ख़ूबसूरत लिखना शुरू कर दें इन चीज़ों को समझे बग़ैर। तो आज तक आपको ये चीज़ें, ये बातें किसी ने नहीं बताई होंगी। तो मैं आपको सबसे पहले जो चीज़ बता रहा हूँ उनको कहा जाता है हर्फ। तो क्योंकि हरूफ से मिलकर लफ्ज़ बनता है, फिर अल्फाज से मिलकर एक जुमला बनता है, और फिर जो मिलकर एक पैराग्राफ तैयार होता है। तो अगर कोई बंदा खुश ख़त लिखना चाहता है और वो चाहता है कि उसकी हैंड राइटिंग कैलीग्राफ़ी बेस्ट से बेस्ट बेहतरीन बन जाए और ख़ूबसूरत से ख़ूबसूरत तरीन बन जाए, तब उसको सबसे पहले हर्फ़ की साख्त को समझना होगा। हर्फ़ को लिखना उसको समझना होगा कि हर्फ़ को किस तरह लिखा जाता है, हर्फ़ की खूबसूरती क्या होती है, हर्फ़ की साख्त क्या होती है, और सबसे पहले हर्फ़ के हिस्से कितने होते हैं। तो सबसे पहले हर्फ़ जो है वो मजमूई तौर पर दो हिस्सों पर मुश्तमिल होता है। इंशाअल्लाह उसको हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं कि हर्फ़ के हिस्से होते हैं दो। जिस तरह एक जिस्म, एक बॉडी है, तो उनके अपने अपने हिस्से होते हैं, तो इस तरह हर्फ़ दो हिस्सों पर। हर्फ़ का ऊपर वाला जो हिस्सा होता है उसको कहा जाता है सर, और हर्फ़ का नीचे वाला जो हिस्सा होता है उसको कहा जाता है दुम। तो इंशाअल्लाह आज की इस लेसन के अंदर हम हर्फ़ के सर को भी सीखने वाले हैं, हर्फ़ की दुम को भी सीखने वाले हैं। 50% सर होगा और 50% दुम, और तब जाकर 100% एक हर्फ़ तैयार होगा। तो ये कभी नहीं हुआ कि हर्फ़ मजमूई तौर पर एक ही मुकम्मल हिस्सा हो, बल्कि इन दो हिस्सों से मिलकर एक हर्फ़ तैयार होगा। ये वो बेसिक चीज़ें हैं, इब्तदाई चीज़ें हैं जो आपके बच्चे और वो स्टूडेंट्स कि जो सीखना चाहते हैं उर्दू की हैंड राइटिंग को और समझना चाहते हैं, तो उनके लिए तो ये तोहफ़ा ख़ास है। तो सबसे पहली जो चीज़ हर्फ़ के लिए है वो है ये स्ट्रोक्स, 7 का स्ट्रोक्स। दूसरे नंबर पर हर्फ़ के सर में से जो इस्तेमाल होता है वो है हमज़े का स्ट्रोक्स। तीसरे नंबर पर जो हर्फ़ के सर के लिए इस्तेमाल होता है वो है अलिफ़ का स्ट्रोक्स। चौथे नंबर पर जो हर्फ़ के सर के लिए इस्तेमाल होता है वो है आधे अलिफ़ का इस्तेमाल। पाँचवें नंबर पर हर्फ़ के सर के लिए जो चीज़ इस्तेमाल होती है वो होता है ये सी का स्ट्रोक्स। तो बहुत आसान और बहुत इजी है इन चीज़ों को समझना। अगर आपने इन चीज़ों को समझ लिया तो फिर आपको हर्फ़ लिखना, हर्फ़ की खूबसूरती, हर्फ़ की साख्त आ जाएगी। फिर हर्फ़ से आप अल्फाज बना सकेंगे, अल्फाज से आप जुमला बना सकेंगे, और जुमले से पैराग्राफ, और फिर मुकम्मल तहरीर उर्दू की आप बग़ैर झिझक के बहुत खूबसूरत और खुश ख़त लिखना शुरू कर देंगे। ये तो हो गए हर्फ़ के सर के लिए इस्तेमाल होने वाली चीज़ें। अब हर्फ़ के दुम के लिए सबसे मेन चीज़ जो है ये क्लॉक वाइज चाँद की शक्ल। दूसरे नंबर पर एंटी क्लॉक वाइज चाँद की शक्ल, यानी कि मार्कर को, पेन को, कलम को हम उल्टा इस तरह लिखेंगे, दायरा बनाएंगे, और क्लॉक वाइज में हम सीधा लिखेंगे। और तीसरे नंबर पर जो हर्फ़ की दुम के लिए इस्तेमाल होती है वो बोट की शक्ल, कश्ती की शक्ल। तो ये तीन चीज़ें, ये हर्फ़ के सर हो गए और ये हर्फ़ की दुम हो गई। तो इन हरूफ के सर को मिलाएंगे इन हरूफ की दुम के साथ, और मैं आपको एक एक हर्फ़ बना कर दिखाऊँगा और समझाऊँगा। तो अब यहाँ से मैं मार्कर का इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये मार्कर है मास्टर की 605 नंबर मार्कर है। तो खुशख़ती सिखाने के लिए मैं इस मार्कर का इस्तेमाल इसलिए करता हूँ क्योंकि इससे जो लिखाई होती है, जो हरूफ लिखे जाते हैं, वो बहुत वाज़ेह और ख़ूबसूरत होते हैं, ताकि आपको समझने में और मुझे समझाने में आसानी रहे। तो सबसे पहले हम लिख रहे हैं क्लॉक वाइज चाँद की शक्ल। तो उसमें हम 3-4 चीज़ें लिखेंगे। आपने इस तरह इसको सीखना है। ये हो गया क्लॉक वाइज चाँद की शक्ल। दोबारा भी यहाँ पर लिख लें, फिर भी यहाँ पर लिख लें।
تو یہ دیکھیں کہ کلاک وائز چاند کی شکل میں نے آپ کے سامنے لکھی ہے. اب یہ حرف کے دم کے لیے استعمال ہوتی ہیں. اب اس کے ساتھ ہم حروف کے جو سر ہم نے سیکھے ہیں تو ان میں سے ایک ایک کر کے ہم ان کے ساتھ ایڈ کریں گے، اور پھر میں آپ کو دکھاؤں گا کہ کیسے اس سے ایک مکمل لفظ تیار ہوتا ہے. اگرچہ یہ مکمل لفظ نہیں ہے، بلکہ ایک مکمل حرف نہیں ہے، بلکہ حرف کا 50% حصہ ہے. اس کے ساتھ ہم سر کو ایڈ کریں گے تو یہ یعنی کہ 100% ایک حرف تیار ہوگا. تو اب ہم سب سے پہلے لے رہے ہیں اس 7 کے سٹروکس کو. تو اب 7 کے سٹروکس کو ہم اس کے ساتھ جوڑیں گے. تو دیکھیں یہ بن گیا جیم. اب یہ مکمل حرف بن گیا. اب اس چاند کی شکل کے ساتھ ہم نے یہ دوسرے نمبر پر آپ کو نظر آ رہا ہے حمزے کا سٹروکس. اب اس کے ساتھ ہم حمزے کا سٹروکس ایڈ کر رہے ہیں. یہ دیکھیں یہ بن گیا عین غین، اور اس طرح جیم کو جو ہم نے بنایا تو اس کے ساتھ جیم چیم ہے اور خے بنے گا، اس کے ساتھ عین اور غین بنے گا. اب اس کے ساتھ اگلے نمبر پر ہے کہ ہم نے پڑھا تھا کہ جو حروف کے سر ہیں ان میں سے ایک مکمل الف ہے، ایک آدھا الف. اب اس کلاک وائز چاند کی شکل کے ساتھ ہم مکمل الف لگا رہے ہیں. تو مکمل الف لگایا تو اب یہ بن گیا لام. دیکھیں کیسے خوبصورتی کے ساتھ ایک مکمل حرف تیار ہو رہا ہے، اور کتنا آسانی کے ساتھ، کتنا بیسک طریقے سے اور سمجھاتے ہوئے. تو آپ بھی اگر سمجھ کر ان چیزوں کو لکھیں گے تو پھر آپ یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ کی خوش خطی امپروو نہ ہو، یعنی کہ چند ہی دنوں میں آپ بھی اس طرح بہترین الفاظ لکھنے پر قادر ہو جائیں گے. اور پھر آدھا الف ہم نے یہ جو میں نے آپ کو بتایا، اب اس یعنی کہ حرف کے دم کے ساتھ ہم حروف کے سر میں سے آدھا الف ایڈ کر رہے ہیں. تو اب آدھا الف یہاں سے ایڈ کریں گے اور پھر یہاں پر اس کو بنائیں گے تو یہ بن جائے گا نون. ایک اور چیز بھی اس کے ساتھ ہم ایڈ کرنے والے ہیں، وہ یہ ہے کہ کلاک وائز چاند کی شکل دوبارہ ہم بناتے ہیں یہاں پر. اب کلاک وائز چاند کی شکل کے ساتھ ہم ایک اور چیز ایڈ کر رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ واو کا سر. جب یہ اس کو ساتھ ایڈ کریں گے تو یہ بن جائے گا کاف. تو ویورز دیکھ رہے ہیں آپ کیسے ہمارے حروف تیار ہو رہے ہیں. تو میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ حرف جو ہے وہ مکمل طور پر 2 حصوں پر مشتمل ہوتا ہے، 50% اس کا سر، 50% اس کی دم. اب ہم نے ان جو دم تھی جو پہلے بنائی تھی ان کے ساتھ ہم نے ان کے ہیڈ لگاتے گئے تو یہ کیسے حروف تیار ہوتے گئے. تو آپ خود اندازہ لگائیں کہ اردو کی رائٹنگ کے اندر یہ دائرے والے حروف کا کتنا استعمال ہوتا ہے. صرف آپ ان چند چیزوں کو سیکھ لیں تو میرے خیال میں ہزاروں کی تعداد میں آپ کے الفاظ اردو کے خوش خط بن جائیں گے. اب اینٹی کلاک وائز چاند کی شکل میں نے دم کی دوسری شکل آپ کو بنائی تھی، یہ جو یہاں پر یہ بنی ہوئی ہے. تو اب اینٹی کلاک وائز چاند کی شکل کی سب سے پہلے تو ہم نے اس کو سیکھنا ہے کہ اس کو لکھنا کیسے ہے، کیونکہ ایک چیز کو بغیر سیکھے ہم سمجھ نہیں سکتے کہ جب ابتدا ہی اس چیز کی غلط ہوگی تو پھر ہم اس کے ساتھ کسی اور حرف کو کیسے ایڈ کر سکتے ہیں. اینٹی کلاک وائز چاند کی شکل کے لیے ہم نے مارکر کو، پین کو یہاں سے رکھنا ہے اور پھر آہستہ آہستہ نیچے لانا ہے. اب یہاں پر اس کو اسٹریٹ لائن لگانی ہے اور پھر اس کو بالکل اوپر اٹھا دینا ہے اور یہاں تک. دوبارہ دیکھیں، یہاں سے مارکر کو لانا ہے، یہاں سے اس کو بالکل سیدھا رکھنا ہے اور پھر اس کو اوپر اٹھا دینا ہے ایسے. یہ طریقہ. تو ابھی اینٹی کلاک وائز چاند کے شکل کے ساتھ ہم حروف کے سر میں سے اس سی کو لگا رہے ہیں اور اس کے ساتھ ہم نے سی کے سٹروکس کو ایڈ کیا، یہ بن گیا چھوٹی. اب حروف کے دم میں سے ایک چیز میں نے آپ کو بتائی تھی اور وہ ہے بوٹ کی شکل. تو سیکھنا پڑے گا آپ کو کہ کہاں پر مارکر لگانی ہے، کہاں پر لکیرے کے ساتھ اس کو ٹچ کرنا ہے، کہاں پر اس کو اوپر اٹھانا ہے. تو اب یہ بے بھی اسی سے بنے گا، ٹے بھی اسی سے بنے گا، مختلف قسم کی علامتیں لگائیں گے. لیکن یہ ہے حروف کی دم میں سے، یعنی کہ جو حروف کے جو سر ہم نے بنائے تھے ان میں سے جو الف ہم نے سیکھا تھا، الف کو ہم اس کے ساتھ یہاں ایڈ کریں گے اور پھر اس کے ساتھ ہم کشک لگائیں گے تو یہ بن گیا کاف. تو کیسے خوبصورت. تو ویورز یہ رہا ہمارا آج کا لیسن. ان چیزوں کو آپ سیکھیں
اپنے بچوں کو سکھائیں، اسٹوڈنٹس ان چیزوں کو سیکھیں، سمجھیں، حرف کی ساخت کو سمجھیں۔ جب تک حرف کو لکھنا، حرف کی خوبصورتی ہمیں نہیں آئے گی تو الفاظ بن ہی نہیں سکتے، اور جب تک الفاظ نہیں بنے گا تو جملے کو لکھنا ہمارے لیے بہت مشکل ہوگا، اور جب تک جملہ ہمیں نہیں آئے گا تو پیراگراف کا لکھنا تو یہ تو بہت دور کی بات ہے۔ تو سب سے پہلے بنیادی چیز، بیسک چیز اردو کی ہینڈ رائٹنگ میں حرف ہے، اور حرف کی جو ابتدا ہے وہ سر اور دم کے ساتھ ہوتی ہے۔ تو جب تک ہم ان چیزوں کو سیکھیں گے نہیں اور ان کی ڈیلی کے حساب سے ہم ان کی پریکٹس نہیں کریں گے، تب تک ان کو اس طرح لکھنا ہمارے لیے بہت مشکل ہوگا۔ آپ اس کی پریکٹس کریں، اس ویڈیو کو بار بار دیکھیں، بار بار سمجھیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ مفید اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔